کل ہی اس بات کی مانگ کی کہ جماعت اسلامی پہ بین اٹھا دیا جانا چاہیے اور آنے والے جو اسمبلی انتخابات ہیں ان میں جماعت اسلامی اترے اور بڑھ چڑھ کے حصہ لے ابھی تک تو بیچ بیچ میں ہم یہ سن رہے تھے مختلف الیکشنوں میں کہ کہیں نہ کہیں وہ الگ الگ امیدواروں کی مدد کرنے کی بات کر رہے تھے اب ان کا اپنا امیدوار ہوگا بڑھ چڑھ کے حصہ لیں جہاں تک ہوم منسٹر کے آنے کی بات ہے آپ لوگوں کو یہ عجیب نہیں لگتا کہ جہاں ان کا کوئی امیدوار نہیں ہے جہاں وہ الیکشن نہیں لڑ رہے ہیں وہاں کیمپین چھوڑ کے دو دن کے لیے ہوم منسٹر صاحب یہاں آ رہے ہیں شاید یہ اس بات کا نتیجہ ہے کہ وہ جان گئے ہیں کہ سری نگر کی سیٹ جو ہے وہ آغا روح اللہ صاحب جیت گئے ہیں اب وہ کسی نہ کسی جو ہے اس کوشش میں لگے رہیں گے کہ کہیں نیشنل کانفرنس کو وہ کس طرح نقصان پہنچا پائیں گے